بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. روى الإمام مسلم رحمه الله تعالى عن سعد بن أبي وقاص رضي الله تعالى عنه قال: عادني رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت: أوصي بمالي كله؟ قال: لا. قلت: فبالنصف؟ قال: لا. قلت: بالثلث؟ قال: نعم، والثلث كثير، أو كما قال: صلوات ربي وسلامه عليه. رب ذو جلال کی انسانیت پر بہت بڑی نعمت شریعت اسلامیہ کا نازل فرمانا. شریعت اسلامیہ کی نعمت میں سے ایک عظیم نعمت کہ رب ذو جلال نے اپنے بندوں کی خیر کے لیے وراثت کا عظیم الشان نظام عطا فرمائے، لیکن بندے اپنی غفلت یا جہالت یا بددیانتی یا سب کچھ کی وجہ سے اس نظام کو توڑنے مروڑنے اور خراب کرنے کی کوشش کرتے ہیں. حضرات صحابہ اپنی بے خبری کی وجہ سے وراثت کے حوالے سے کچھ باتوں کا سوال کرتے تاکہ وہ عمل کر پائیں. ان کا معاملہ تو پوچھنے کے بعد درست ہو گیا اور امت کے لیے دائمی خیر کہ صحابہ کے مبارک سوالات کی وجہ سے ایک ایک بات نکھر کر سامنے آ گئی اور چور دروازے جو کھل سکتے تھے اللہ کے فضل و کرم سے پہلے سے بند کر دیے گئے. شریعت کے نظام کو، شریعت کے وراثت کے نظام کو کمزور کرنے کے لیے یا سرے سے اس کا حلیہ بگاڑنے کے لیے ایک صورت یہ ہے کہ مرنے والا مرنے کے بعد اپنے مال میں سے ایک بہت بڑا حصہ اللہ کی راہ کے نام پر دینے کے نام سے وصیت کر جائے اور اسلام کا نظام شریعت اس سے متاثر ہو جائے یا خراب ہو جائے. اسی سلسلہ میں سیدنا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے نیک نیتی سے نہ جانتے ہوئے وراثت کے بارے میں ایک سوال کیا. ابتدا میں جو حدیث شریف پڑھی گئی، امام مسلم رحمہ اللہ نے سیدنا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ سے روایت کیا. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے بیان کیا، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے میری عیادت فرمائی، اور صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں ہے
کہ حجت الوداع میں مجھے شدید درد ہوئی تو آنحضرت صلی اللہ علیہ وسلم میری عیادت کے لیے تشریف لایا کرتے تھے. حضرت سعد نے عرض کیا کیا میں اپنا سارا مال اس کی وصیت کر جاؤں؟ اور صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت میں ہے کہ وہ وصیت یہ تھی کہ میں سارا مال اللہ کی راہ میں دینے کی وصیت کر جاؤں. اور صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت میں ہے کہ انہوں نے یہ بھی عرض کیا کہ میں مالدار ہوں اور میرا وارث صرف میری ایک بیٹی ہے. تو صحیح مسلم کی روایت میں ہم کیا سنے ہیں؟ میں اپنا سارا مال اس کی وصیت کر جاؤں، یعنی اللہ کی راہ میں دینے کی وصیت کر جاؤں. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں. اور صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت میں ہے کہ انہوں نے اس کے بعد کہا دو تہائی مال کی وصیت کر جاؤں. آپ نے فرمایا نہیں. اور صحیح مسلم کی روایت میں اس کے بعد یہ ہے کہ انہوں نے عرض کیا آدھا، آپ نے فرمایا نہیں. انہوں نے عرض کیا ران صاحب، انہوں نے عرض کیا آدھا، فرمایا نہیں. انہوں نے عرض کیا ایک تہائی، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جی، لیکن ایک تہائی بھی بہت زیادہ ہے. اور صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر آپ اپنے ورثہ کو غنی چھوڑیں، تونگری کی حالت میں چھوڑیں، یہ اس سے بہتر ہے کہ آپ انہیں تنگ دست چھوڑیں اور وہ لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلا دے رہے ہیں. اس حدیث شریف میں کتنی خیر کی باتیں، ساری نہ تو میں نکما جانتا ہوں اور نہ بیان کرنے کا وقت ہے، کچھ سنیے. ان کا ارادہ اور وہ لوگ سچے تھے، بات کا غلط کہنا ان میں نہ تھا. اور سعد رضی اللہ عنہ ان دس صحابہ میں سے تھے جن کو نام لے کے جنت کی بشارت دی گئی، عشرہ مبشرہ. کیا عرض کیا؟ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ اللہ کی راہ میں صدقہ کرنا چاہتے ہیں. صدقہ کرنا بھی اللہ کریم کے نظام وراثت کو اثر کرنے والا، اس کی بھی اجازت. حضرات و خواتین، میں آپ کان پورے کھولیں، گناہوں کی وجہ سے میرے کانوں میں آپ اپنے متعلق کہیں یا نہ کہیں، گناہوں کی وجہ سے میرے کانوں میں جو گندگی جمع ہے اس کو صاف کریں. یہ گندگی ہے جو حق بات سننے سے روکتی ہے، یہ دلوں کا ظلم ہے جو حق بات سننے کی راہ میں رکاوٹ بنتا ہے. کان گندگی سے لبریز نہ ہو، دل گناہوں کی وجہ سے زنگ آلود نہ ہو. فرمان مصطفیٰ سننا بہت کافی صلی اللہ علیہ وسلم. کیا چاہتے ہیں؟ اللہ کی راہ میں خرچ کرنا، مسجد پر، مسجد کے طالب علموں پر، بیواؤں پر، یتیموں پر، مسکینوں پر، کوئی شک کی بات سرے سے نہیں. لیکن کیا ہوگا؟ ورثاء کا شریعت نے
جو حصہ رکھا ہے وہ متاثر ہوگا. ایسا صدقہ نامنظور, ایسے صدقے کی اجازت ہی نہیں. نامنظور ہونا تو بعد کی بات ہے, سرے سے ایسے صدقہ کی اجازت ہی نہیں. مجھے حیا نہ آئے میں کہ کسی نام سے نظام شریعت میں ڈنڈی ماروں. جی وہ سب شیطانی جی ہے, کوئی جی نہیں. ربانی طریقہ یہ ہے جو قرآن و سنت میں ہے, بس سر آنکھوں پہ. جی وہ ماڑا ہے, وہ تکڑا ہے, وہ یہ ہے, وہ ہے, تیرا رب اس کو زیادہ جانتا ہے, یہ تو جانتا ہے. تیرے دل میں اولاد کی زیادہ ہمدردی ہے یا رحمان کے دل؟ تو ہے کیا؟ اور مزید نوٹ کیجئے, ان کے مال کا وارث کون تھا؟ جواب دیجئے. اور کوئی تھا؟ عرض کیا, ولا یرثنی الا ابنتی, میرا وارث سوائے ایک بیٹی کے اور کوئی نہیں. اور یہاں بیٹیوں کے حصہ کا کس طرح خون بہایا جاتا, حاجی صاحب, ڈاکٹر صاحب, پروفیسر, خاک ہے سب کچھ پر. حج کر رہا ہے, عمرے کر رہا ہے, تقریریں کر رہا ہے, درس دے رہا ہے, اور بیٹی کا حق مار رہا ہے. کیا ہے یہ؟ اللہ کی راہ میں صدقہ کرنا ہے, اور ایک بیٹی وارث ہے, نہیں اجازت. دو تہائی نہیں اجازت, آدھا نہیں اجازت, ایک تہائی اجازت ہے, اور وہ بھی اس تبصرہ کے ساتھ کہ آدھا بھی زیادہ, بہت زیادہ ہے. اور پھر قاعدہ عامہ بیان کیا کہ ورثاء کو غنی چھوڑنا یہ شاندار ہے, اس سے کہ ان کو فقیر چھوڑو کہ باپ وہ تو صدقہ کر جائے اور ورثاء لوگوں سے خیرات مانگتے رہے. سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہما اس حدیث شریف کے حوالے سے فرماتے ہیں, اگر لوگ ایک تہائی کی بجائے بھی ایک چوتھائی پہ آ جائیں تو زیادہ اچھا. کیوں؟ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تہائی کی اجازت تو دی, لیکن ساتھ کیا فرمایا کہ ایک تہائی بھی بہت زیادہ ہے. اور امام نبوی رحمہ اللہ نے اس حدیث کے حوالے سے لکھا, اگر کوئی شخص ایک تہائی سے زیادہ کی وصیت کر جائے اور اس کے ورثہ ہوں تو اس کی وصیت اس پر عمل نہ کیا جائے. آئیے اس کے بعد اولاد کے معاملے میں, وصیت کے معاملے میں اور وراثت کی تقسیم کے معاملے میں میرے مشاہدہ میں اور سمجھ میں جو چند ایک قابل اصلاح باتیں ہیں, اللہ کی توفیق سے ایک ایک کر کے ان کو سنتے ہیں, اور اس میں سے جو جو بات عرض کی جائے وہ ٹھیک ہو وہ قبول کر لیجئے, جو ٹھیک نہ ہو وہ یہیں پھینک جائیے. پہلی بات جو کئی گھرانوں میں جاری و ساری ہے,
ایک کنبا کے کتنے جوان بیٹے ہیں، ایک بیٹا کماتا ہے یا کچھ کماتے اور باقی نالائق، کپڑے پہننے والے، گاڑیاں چلانے والے، آوارہ گردی کرنے والے. اب وہ کمانے والا یا والے ملک کے اندر سے یا باہر سے اپنا کمایا ہوا مال باپ اور اماں کو بیچتے ہیں، وہ اس سے جائیداد خریدتے رہتے ہیں اور بابا اور مائی اپنے نام لگواتے جاتے ہیں. اب آیا تقسیم کا وقت، 10 سال 15 سال، ایک مدت باہر کمانے والا وہ اور آوارہ اس کے بھائی. ماں جی کہتے ہیں سارے میرے پتر برابر اور بابا جی بھی ساتھ ہیں. یہ بات غلط ہے، یہ بات غلط ہے. جس سے کمایا سمندر پار پردیش میں رہا وہ اور آوارہ کیسے برابر ہوئے؟ اگر کوئی کہے بیٹا اور اس کا مال باپ کا ہے، ٹھیک ہے، باپ کھائے پیئے پہنے، علاج کروائے، رہائش کے لیے بیٹے سے سہولت دے، اس کا حق ہے. لیکن یہ جو پال رہا ہے ان کو اس کے برابر کرے جس نے اپنی عمر باہر صرف کر دی ٹوٹی پھوٹی سمجھ میں، جو بات اللہ کی توفیق سے آئی ہے. اور میں نے بات کرنے سے پہلے اپنے ایک محدث بھائی سے مشورہ بھی کیا کہ شاید غلطی ہو تو بچ جاؤں، یہ بات قطعاً غلط ہے. باپ اپنی ضرورت کے لیے، خان صاحب جی بات واضح ہو رہی ہے، اپنی ضرورت کے لیے بیٹے سے لینے کا وہ چاہے نہ چاہے حقدار ہے، اس میں کوئی بات نہیں، باپ ہے. لیکن جو باقی ہیں، اس کی 20 سال کی کمائی، کمانے والا اور نالائق، سارے برابر کر جائے. بابا بابا کی شان ہے، بزرگی ہے، بڑھاپا ہے، سب کچھ ہے، لیکن اس سب کچھ کے ساتھ ظلم کو جائز نہیں کر سکتے. ظلم ظلم ہے، وہ بوڑھا کرے یا جوان کرے، کھوکر صاحب جو کرے، شریعت اس کو نہیں مانتی. دوسری بات، معاشرے میں دیکھی اور سنی جا رہی ہے، ایک شخص کی اولاد ہے، بیٹیاں بیٹے، ایک بیٹا باپ کے ساتھ رہ رہا، کھا رہا ہے، سہولیات سے فائدہ اٹھا رہا ہے، اور سارا خرچہ باپ کے ذمہ، اور اپنی کمائی کو محفوظ کر رہا ہے. یہ گھروں میں بات ہے کہ نہیں؟ فرضی کس چیما صاحب ہے کہ نہیں؟ علی بے جیم دال، 4 بچے ہیں، سین جین توئیں لوئیں، 4 بیٹیاں ہیں، 8 میں سے یہ ایک، کمائی اس کی محفوظ ہے، جائیدادیں بنا رہا ہے، کاروبار کر رہا ہے، اور بڑی بہادری کی باپ کے لیے ایک پیٹی آموں کی لے آیا اور اس کا ڈھنڈورا پیٹا جا رہا ہے، خوبانیاں لے آیا ماں جی کے لیے، کھا رہا ہے، پہن رہا ہے، ساری چیزیں کس کے ذمہ ہیں؟ بابا جی کے. کیا یہ جائز؟ ہم سن چکے اولاد کے درمیان مساوات ضروری ہے کہ نہیں؟
اور میں نے اپنے کانوں سے سنا ہے. ایسے باپ کے ساتھ رہنے والے کہتے ہیں پوتے کا خرچہ مجھے کیا پتا اس کا دادا جانے. پوتے کا خرچہ دادا کے ذمہ ہے تو صرف ایک ہی بیٹے کے پوتے ہیں, کسی اور کے پوتے بھی ہیں کہ نہیں؟ نہ ان کے باپ کا کچھ نہ اس کے بیٹوں کا کچھ. ان بیٹوں کو سرخاب کے پر, ان پوتوں کو سرخاب کے پر لگے. یہ بات غلط ہے. ہم سیدنا نعمان کا قصہ سن چکے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں باغ بطور ہدیہ دیا اور اس نے ان کے باپ نے چاہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گواہی ڈالیں. آپ نے ان کے ابا سے پوچھا باقی اولاد کو دیا ہے؟ عرض کیا نہیں. تو فرمایا ظلم پہ میری گواہی ڈلوانا چاہتا. نوٹ فرما لیں, جو بیٹا تنہا باپ سے یہ سب کچھ لے رہا ہے وہ ناجائز ہے. سب کا حق ہے, بیٹیوں کا بھی حق ہے. یعنی چار بیٹیاں چاروں کھا رہے ہیں اور بیٹیاں, اور ہم یہ سن چکے ہیں زندگی میں, گفٹ میں, ہدیہ میں, صحیح بات یہ ہے بیٹا اور بیٹی برابر ہے. تو اگر چودھری نظر صاحب بات واضح ہو رہی ہے, اگر چار بیٹے یا دو یا ایک, اس کا نان نفقہ باپ دے رہا ہے تو بیٹیوں کو محروم کرنے کی کیا تک ہے؟ غلط ہے. دیا جائے تو سب کو یا چھٹی کروائی جائے تو سب کو. تیسری بات, کچھ گھرانوں میں باپ کا کاروبار ہے, بیٹا بڑا ہوا باپ کے کاروبار میں آیا, کھائے پیے لیکن اس کا اس کاروبار میں کیا حصہ ہے نامعلوم. کھانا پینا کپڑا باقی سب کچھ وہ کاروبار کا. اب اس کی دو صورتیں ظالمانہ ہیں, دو صورتیں ظالمانہ ہیں, ایک صورت ٹھیک ہے. ظالمانہ صورتیں بھی سنیے اور ٹھیک بھی سنیے, اور اللہ کرے کہ میں بتانے میں غلطی نہ کروں. ایک ظالمانہ صورت یہ ہے کہ بابا جی ڈاڈے ہیں, سمجھتے ہیں یہ نوکر ہے, کپڑا روٹی کی وجہ سے بس, اور جیب خرچ ہوئے اور چھٹی کرے, دس سال کام کرے, بیس سال کرے, جب نکلے یہ اور باقی جو اپنی اپنی جگہ کما رہے ہیں تقسیم میں وہ سب برابر. سوال یہ ہے اس بیٹے کی دس سالہ محنت, کیا اس کا معاوضہ صرف روٹی کپڑا مکان ہے یا کچھ اور بھی ہے؟ بات واضح ہو رہی ہے سیما صاحب جی؟ واضح ہے بات. دوسری ظالمانہ صورت, اگر بیٹا چالاک ہے, درویش بنتے بنتے پنجابی میں میسنا, اور میسنے بھی کم نہیں, اگر باپے ڈاڈے ہیں تو بچے بھی بڑے فنکار ہیں. میسنا بھلا منس دیوی دل میں کہتا ہے اچھا بابا دیکھو گے آپ بھی. وقت گزرتا ہے اس کی قوت میں اضافہ ہے, بابا کمزور ہو رہا ہے, مائی جی ان کا زور بھی کم پڑا ہے. دن گزرتے ہیں اور وہ بدبخت کہتا سب کچھ میرا ہے, بابا جی تو صرف تبرک کے لیے آتے تھے,
خون پسینہ میرا، بابا جی کا کیا؟ اب وہ سارے مال پر، سارے کاروبار پر کنٹرول کر لیتے. بابا جی روتے رہیں کوئی پرواہ نہیں. دوسری اولاد کہتے ٹھیک ہے جو اور کچھ ہے لے جاؤ، میرا بھی حصہ دو، لیکن یہ کاروبار میں 10 سال سے ہی ہوں. بدبخت، اگر تو 10 سال سے ہے تو جو بابا 30 سال سے ہے اس کا کچھ نہیں. جس نے پھیری پھر کے تنکا تنکا جوڑ کے یہ دکان قائم کی اس کا کچھ نہیں. ٹھیک طریقہ کیا ہے؟ ٹھیک طریقہ یہ ہے، اچھی طرح سن لیجیے، غلط ہو جمعہ کے بعد مجھے بتلا کے جائیے. ٹھیک طریقہ یہ ہے، جس دن بیٹا دکان پہ آئے، شو روم میں آئے، کاروبار میں، اسی دن مارکیٹ کے ریٹ کے مطابق، نہ زیادہ نہ کم. کوشش کے بعد کوئی کمی بیشی رہ جائے اللہ معاف کرے. چوہی طارق صاحب، مارکیٹ کے ریٹ کے مطابق اس کی تنہا مقرر کی جائے، اور اگر زیادہ کارندہ ہے اس کا حصہ رکھا جائے، نہ کم نہ زیادہ. یہ نہیں کہ جی بیٹا ہے تو 20% کام کرے اور 50 کا مالک، نہ، مارکیٹ کے مطابق 19-20 کا فرق اندازے میں ہو جائے اللہ معاف کرے، اس کا شیئر رکھا جائے یا اس کی تنخواہ مقرر کی جائے، اور مشترکہ گھر سے جو فائدے اٹھائے اس کو کاؤنٹ کیا جائے، اس کو شمار کیا جائے. اللہ کے فضل و کرم سے یہ صورت ابتدا میں کڑوی ہوگی لیکن انشاءاللہ بابرکت ہوگی. اسی پر بات کو ختم کرتا ہوں، اللہ نے توفیق دی تو آئندہ خطبہ جمعہ میں اسی طرح کی کچھ غلطیوں کی نشاندہی کرنے کا ارادہ ہے. اللہ ٹھیک ٹھیک بات آپ تک پہنچانے اور ٹھیک بات پر مجھ ناکارے اور آپ سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربی وسلام علیہ. آج کے خطبہ جمعہ میں اسلام کے نظام وراثت کو خراب کرنے والی ایک بات کہ کوئی شخص ایک تہائی سے زیادہ کی وصیت کرے، اس کے بارے میں بتلایا گیا کہ ایسا کرنا درست نہیں. اس کے علاوہ اسلام کے نظام وراثت اور اسلام کے اولاد کے ساتھ معاملے کے حوالے سے 3 غلطیوں کی نشاندہی کی گئی. انشاءاللہ الرحمن آئندہ خطبہ جمعہ میں اسی موضوع کے بارے میں کچھ مزید گزارشات کا ارادہ ہے. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. المرسلين والحمد لله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ ڈاکٹر فضل الہی صاحب کا آفیشیل یوٹیوب چینل ہے، اس کو لائک سبسکرائب اور شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ نئے آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہو سکے. جزاکم اللہ خیر.